يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. درود بر ایوب محمد و آل محمد. ایک سورہ فاتحہ ہے، زینت فاطمہ بنت سید نادر علی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مصائب کی چند اشعار آپ کے زیر سماعت. آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، پردائے شب میں میری میت اٹھانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، پسلیاں توڑی گئی کیسے یہ بتلاؤں گی میں، حشر کے میدان میں بھی اس حال میں آؤں گی میں، ہاتھ پہلو سے نہ تم میرا ہٹانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، وہ مصیبت آپ نے اچھا ہوا دیکھی نہیں، اب میں سیدھے ہاتھ سے تسبیح پڑھ سکتی نہیں، ایسا قنفذ میں ہے مارا تازیانہ یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، کہتی ہے زینب یہ مجھ سے دیکھ کر چہرہ میرا، آپ کے رخسار پر یہ نیل ہے کیسا پڑا، میں نے کھایا ہے تماچا مت بتانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، تازیانے کی اذیت کا اٹھانا ایک طرف، وہ تماچے قتل محسن در جلانا ایک طرف، سب سے مشکل تھا مگر دربار جانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی،
जब मेरी तलतीन पढ़ना याद कर लेना जरा, दर के गिरने से मेरा बाजू भी है टूटा हुआ, मेरे शाहनों को जरा धीरे हिलाना या अली, आज रुखसत हो रही है तुमसे जहरा या अली। मोहम्मद वाले मोहम्मद तुलंतर सलावत।